تمام حضرات اپنے بیٹھنے کا ثبوت دیں اور ذوق و شوق کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں جوم جوم کا درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ باواز مل کے ذوق شوق رہے درود نو قرض نہیں بلکہ فرض سمجھ کے پڑھو مل کے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سجی ہوئی نبی دی پاک محفل سجی ہوئی ہے نبی دی پاک محفل بدل ویکھ رحمتاں دے چھائے ہوئے نے قسم رب دی کوئی نہیں آپ آیا ایک عملی والے دے سارے بلائے ہوئے مولا علی صدیق عثمان عمر چار یار حضور دے خلے اکھاں والے جبار ویخ دے لے کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نے۔ سبحان اللہ کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نے کہ پلے بن لو کم دی گل میری مصطفیٰ دی یاد نہ چھڈیا جے اک تے پیرج میرے دے گیت گایو دوجہ شہر بغداد نہ چھڑیا جے مصطفیٰ دی یاد نو چھڑ کے جے دل نو کرے برباد نہ چھڑیا جے ناصر ہوگے نراز جے کوئی خلدہ خبردار میلاد نہ چھڑیا جے خبردار ملا دے نہ چھڑے آجے۔ اور حضور بابا بلے شاہ قصوری او کی فرما رہے نے کہ فقر اللہ نو ویخ سلام کریے۔ روبائی قابل غور ہے ندیم صاحب تھوڑی نظر کہ فقر اللہ نو ویخ سلام کریے بھمے حال تھی حالوں بے حال ہوئے ماڑا ویخ کے کدی وی چڑکیے نا متا پیر او دا با کمال ہوئے ولی ٹر بخاریوں پہنچ پیندے جے لگی مردے کلندر دے نال ہوئے پر پلے شاد گدڑی پھولیے نا متا گدڑی دے وچ لا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن میلاد النبی متا گدڑی دے وچ لال ہووے۔ اور آخری روایت ہے
کہ یا رسول نکلے جدے لباں وچوں یا رسول نکلے جدے لباں وچوں ایسے عاشق دا چہرہ سیاننیا اٹھے پیر حضور حضور کر دے موجا مان دے سا موجا ماننے سائیاں والے آت سائیاں دی خیر ہوئے پیر بایان دور سیاننے آت بڑے ہونے گے شہرہ چو شہر ناس اسی فقط مدینے نو جان یا رسول اللہ یا علی حق فرید حق درود پاک مانگ صلی اللہ علیہ یا رسول ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے ہوں خاک مگر ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن میری نظروں میں کوئی کیسے جچے ایسا جد نسبت یار نے مغرور بنا رکھا ہے سبحان اللہ میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن الہی تاب ابد آستانے یار رہے یہ آسرا ہے غریبوں کا کے برقرار رہے میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ ہے تیرا کرم مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں جتھے لگ گئی آپ پکی لگ گئی بدل سکتا نہیں کوئی ضمیر میرا سبحان میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں میں خاک کا پتلا ہوں وہ عرش کے راہی ہیں
اس پار کا باسی ہوں اس پار سے نسبت ہے، اس پار کا باسی ہوں اس پار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لے کہ سر جھک نہیں سکتے سر، میں شر بھی ہمارے سر جھک نہیں سکتے سر، میں شر بھی ہمارے سبحان اللہ، سر اس لیے اونچے ہیں کہ سردار سے نسبت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن میلاد النبی، سر اس لیے اونچے ہیں کہ سردار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لے میں جن سے وفا ہوں مجھے کون خریدے گا، میں سستا نہیں آپ کے بازار سے نسبت ہے، میں سستا نہیں آپ کے بازار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن سبحان اللہ، ہے روز ازل سے میری گٹی میں وفائیں، نازا ہوں کہ عباس علمدار سے نسبت ہے، سبحان اللہ، نازا ہوں کہ عباس علمدار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لے اور اس نعت کا جان شیر بیت النعت شیر، سبحان اللہ، گھر والوں کے نوکر تو در والوں سے الفت ہے، گھر والوں کے نوکر تو در والوں سے الفت ہے، سب آل نبی آپ کے ہر یار سے نسبت سبحان اللہ ہے، سب آل نبی آپ کے ہر یار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن سبحان اللہ، ہم ماننے والے حسین ابن علی کے، ہم ماننے والے حسین ابن علی کے، حرف آئے اگر دین پر تو کردار سے نسبت ہے، حرف آئے اگر دین پر کردار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن سبحان اللہ، سے قبل شیر کہ دنیا کی شہنشاہی رکھتا ہوں میں ٹھوکر پر،
کونین کے اس مال کو مختار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن، اور مقطع ہے آخری شعر، سرکار کے دامن سے الطاف ہوا وابستہ، غم پاس بھی کیوں آئے، غم خار سے نسبت ہے، سبحان اللہ، غم پاس بھی کیوں آئے، غم خار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں